अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन नए कवानीन के बारे में। कुछ नई अपडेट्स हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, जिसके बारे में पहले बात नहीं की। बात ना करने की रीजन ये थी कि कोई कंफर्मेशन चाहिए होती है। मुख्तलिफ न्यूज मुख्तलिफ जब जगहों पे आती है तो वो कंफर्म नहीं होती जब तक वो ऑफिशियल उनकी वेबसाइट्स पे आना शुरू ना हो। तो आज आप लोगों के साथ जो मैं 26 साल वाला कानून वो शेयर करूंगा, उसके बाद स्टूडेंट्स के लिए कुछ अच्छी अपडेट्स हैं वो शेयर करूंगा, और कार्ड्स के बारे में हुकूमत ने क्या फैसला किया है इसको कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन वर्क परमिट्स के बारे में भी एक नया कानून आया है, उस पर बात करेंगे कि क्या बेनिफिट अब आने वाले वक्त में जो लोग वर्क परमिट लेना चाहते हैं उनको मिलेंगे। उसके बाद ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए एक अच्छी खबर है। उसके बाद स्पेन मैरिज सर्टिफिकेट का जो प्रोसेस है इसके बारे में ताजा तरीन क्या अपडेट्स हैं, इस पे बेशुमार दोस्तों के कमेंट्स आ रहे हैं, इस पे बात करूंगा वीडियो के आखिर में। तो जो आप लोगों के साथ आज मैं लिंक शेयर करूंगा वो सबसे पहले तो स्पेन नए कवानीन के बारे में जो नई अपडेट्स हैं जो जिस पे मैं आज स्पेशली बात करूंगा उस पे बात करूंगा, और इसका ऑफिशियल लिंक आप लोगों के साथ शेयर करूंगा जो कि एडवोकेट जनरल जो कि पूरे स्पेन के टॉप के वकील हैं उनकी वेबसाइट पे इसको शाया किया गया है। इसमें कोई भी इबहाम नहीं होगा इन कवानीन में, जो लिंक मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद स्पेन वर्क परमिट्स के बारे में जो नया कानून है उसके बारे में बात करेंगे, इसका लिंक भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और ओवरसीज पाकिस्तानियों के बारे में जो अच्छी खबर है इसका लिंक भी आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, लिंक नंबर 3। तो ये तीनों लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में बिल तरतीब मिलेंगे, आप तीनों को खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। जो दोस्त इस चैनल पे नए हैं या वो दोस्त जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे कर लें ताकि तमाम अपडेट्स आप तक बर वक्त पहुंच सके। उसके साथ साथ दोस्तों आपको ये भी कहना चाहूंगा कि जिन दोस्तों के कमेंट्स के मैं आंसर नहीं देता या जिन दोस्तों को मैं वहां पे वीडियो का कहता हूं तो वो अंडरस्टूड कर लिया करें कि या तो मैंने रिसेंटली इस पे वीडियो बनाई है, पिछले हफ्ते पूरे हफ्ते की वीडियो देख लिया करें। आपको पता है कि डेली वीडियो अपलोड होती है और डेली 4 टॉपिक को मैं कवर करता हूं, तो वो चेक कर लिया करें। वहां पे बहुत ज्यादा चांस होते हैं कि आपने जो पूछा है वहां पे मिल जाए। अगर नहीं तो जिनको मैं कहता हूं कि अब मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा तो आने वाली वीडियो से या नेक्स्ट उससे वीडियो में मैं उसको कवर कर देता हूं। तो इस तरह से आपने बिल्कुल तसल्ली में रहना है। इंशाल्लाह ताला जितनी इंफॉर्मेशन ऑथेंटिक कंफर्म मुझ तक पहुंचती है और उसकी मैं तसल्ली करता हूं, उसके बाद आप लोगों के साथ लाजमी तौर पे शेयर करता हूं, खास तौर पे जिनकी हमें बहुत ज्यादा जरूरत है, जिसकी अहमियत है हमारी जिंदगियों में। तो सबसे पहले तो बात करेंगे कि स्पेन नए कवानीन जो 26 साल का बच्चों का कानून है इसके बारे में क्या अपडेट्स हैं। हुकूमत ने वैसे तो बेशुमार बेनिफिट इमिग्रेंट्स को प्रोवाइड करने की कोशिश की है और तमाम शोबों को कवर करने की कोशिश की है। इसमें जो अच्छी स्कीमों में से एक स्कीम है वो है 26 साल बच्चों का कानून। यानी कि पहले क्या था, 18 साल 21 साल अगर एजुकेशन ले रहे हैं, अब 26 साल तक कर दिया गया। लेकिन ये याद रखें, अगर वो आप पे डिपेंड करते हैं, अगर वो एजुकेशन ले रहे हैं आप पे डिपेंड करते हैं, इंडिपेंडेंट अभी तक नहीं हुए, तो उन पे जो है ये कानून लागू होगा। फॉर एग्जाम्पल आपका बच्चा जो है वो उसने स्टडी फिनिश नहीं की, तो आमतौर पे आपने देखा होगा कि अगर प्रोफेशनल स्टडीज को देखा जाए, पार्ट टाइम स्टूडेंट अगर काम कर रहे हैं फिर भी वो अपना गुजर बसर करने के लिए कर रहे हैं, लेकिन बच्चे जो है वो वालिदैन पे डिपेंड कर रहे होते हैं और वो 26 साल तक अमूमन तौर पे प्रोफेशनल एजुकेशन और हायर एजुकेशन जो है वो ले रहे होते हैं। तो इस नजरिए को मद्देनजर रखते हुए हुकूमत ने ये कानून पास किया कि अगर वालिदैन पे अभी भी बच्चे डिपेंड कर रहे हैं तो वो 26 साल तक कवर कर सकेंगे, उनको बुलवा सकेंगे, उनको अपने अंडर रख सकेंगे, अपने कवानीन के अंडर। उसके बाद दोस्तों स्टूडेंट्स के लिए अच्छी अपडेट्स हैं। अब आप जो इंटरनेशनल स्टूडेंट होंगे वो 30 घंटे हफ्ते में काम कर सकेंगे, जो पहले 20 घंटे था। यानी कि आप 30 घंटे तक आप जो है वो एज अ वर्कर काम कर सकेंगे और अपने स्टडी एक्सपेंसेस को कवर कर सकेंगे। इसके साथ साथ जैसे आप फॉरेन स्टडी कंप्लीट करते हैं तो फौरन आप रेजिडेंट कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इस पे आपने याद रखना है, जो आपने स्टडी कंप्लीट की है उसका कम से कम 6 महीने का एक वर्क परमिट आपको ऑफर होगा, जिस तरह आमतौर पे अराइगोस में होता है। तो उस पे आप जो है वो आगे लीगल प्रोसेस अपना बढ़ा सकेंगे और आपको आगे रेजिडेंट कार्ड मिल जाएगा। पहले 1 साल का मिलेगा, उसके बाद आपको 4 साल का कार्ड मिल जाएगा। इसके बाद कार्ड्स की मुद्दत की बात करते हैं तो कार्ड्स की मुद्दत अब तमाम की तमाम दोस्तों कर दी है
کہ پہلا کارڈ آپ کو 1 سال کا ملے گا، اس کے بعد جو ہے آپ کو 5 سال کا کارڈ ملے گا، سوائے ان کے جو شادی کرتے ہیں ان کو ٹیمپورال جو ہے وہ 5 سال کا اور پرماننٹ ان کو ڈائریکٹ 10 سال کا ترخیصہ کمیونیتاریہ کی صورت میں ملے گا۔ تو یہ کارڈز کے قوانین ہیں نئے، اور یہ اسٹوڈنٹس کے لیے ہیں جو چند دوستوں نے کمنٹ بھی کیے تھے، اور 26 سالہ جو قانون ہے وہ بھی کافی اچھی اپڈیٹ ہے۔ اس کی مزید ڈیٹیل آپ کو جو نیچے میں نے لنک آفیشیل پرووائڈ کیا ہے وہاں پہ جا کے آپ خود بھی کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں سیکنڈ نیوز کی۔ اسپین ورک پرمٹس کے بارے میں نیا قانون، بہت ایک اچھی خبر ہے، اپڈیٹ ہے، جو خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو کہ ورک پرمٹ پہ اسپین میں آنا چاہتے ہیں، جو اس وقت اسپین میں موجود نہیں ہے لیکن اسپین میں آگے ورک پرمٹ کے ذریعے کام کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے اچھی خبر ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستوں تھوڑا سا آپ کو اوور ویو میں دینا چاہتا ہوں نارمڈ ویزا کا۔ نارمڈ ویزا اسکیم وہ اسکیم ہے جس سے بہت زیادہ انڈین، بہت زیادہ رشین، بہت زیادہ ساؤتھ امریکن فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور انتہائی فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور ہمارے ملک میں بھی ایسے لوگوں کی کمی نہیں ہے۔ چند ایک لوگوں کو میں ملا ہوں جو بہت زیادہ کوالیفائڈ نہیں تھے لیکن فری لانسر تھے۔ فری لانسر کیسے تھے کہ وہ آن لائن مختلف کمپنی سے پیسہ کما رہے تھے اور ان کے اکاؤنٹ میں آ رہا تھا۔ تو وہ کیا ان کے پاس کچھ سکلز ہیں جو کہ آن لائن وہ پرووائڈ کرتے ہیں ایز اے فری لانسر۔ اگر آپ کے پاس بھی ایسی سکل ہے، آپ پاکستان سے بلونگ کرتے ہیں یا بنگلہ دیش سے کرتے ہیں، تو انڈینز تو آلریڈی اس پہ کافی زیادہ بینیفٹ لے رہے ہیں، جرمنی، اسپین اور اس طرح کی دوسری کنٹریز میں۔ تو ان لوگوں کے جو فری لانسرز ہیں وہ بھی اس طرح کی اسکیموں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، بمئی فیملی آ سکتے ہیں اور ڈائریکٹ PR پہ آ سکتے ہیں۔ ریکوائرمنٹ کیا ہے کہ 2000 یورو جو ہے وہ آپ کو ماہانہ آپ کی فری لانسنگ کے ذریعے انکم ہونی چاہیے، جس میں سے 80% کم سے کم اسپین کی کمپنیز نہیں ہونی چاہیے۔ 80% آپ کا جو ہے وہ تقریباً 1500-1600 یورو بنتا ہے، وہ آپ کا آؤٹ سائڈ آف دا اسپین مختلف کمپنی سے آپ نے کمانا آپ کے لیے ضروری ہے اگر آپ اس اسکیم سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ تو آپ اس اسکیم کو لازمی طور پہ غور کریں، میں نے اس پہ آلریڈی ویڈیوز بھی بنائی ہیں، اگر آپ کہیں گے تو میں ایک مرتبہ پھر اس کو A to Z کور کر دوں گا۔ بہت اچھی اسکیم ہے۔ گولڈن ویزا اسکیم کو اس کے ساتھ بالکل نتھی نہیں کرنا، وہ ایک علیحدہ اسکیم ہے۔ نارمڈ ویزا اسکیم علیحدہ ہے جو کہ پروفیشنلز کے لیے اسپیشلی ہے۔ تو دوستوں اس کے بعد آپ جو میں ٹاپک پہ تھا اس پہ واپس چلتا ہوں کہ ورک پرمٹ کے بارے میں حکومت نے نئی جو اپڈیٹ دی ہے وہ ہے کہ مختلف کمپنیز جو نیشنل ہیں یا ملٹی نیشنل ہیں یا انٹرنیشنل ہیں، ان کو یہ اجازت دے دی ہے کہ ملک سے باہر آسانی کے ساتھ آپ ورکرز کو بلا سکتے ہیں۔ خاص طور پہ اس میں بھی IT کے پروفیشنلز اور وہ پروفیشن جن کا ملک میں ملنا ذرا مشکل ہے وہ آسانی کے ساتھ بلا سکیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ عام ورک پرمٹس میں بھی آسانیاں آئیں گی۔ یہ ایک بہت اچھی اپڈیٹ ہے جس کی مزید جیسے ڈیٹیل آئے گی وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ایک اچھی خبر کی۔ اصل میں 19 نومبر سے 21 نومبر تک پاکستان کا ایک بڑا وفد جو ہے وہ یورپی یونین میں آیا، برسلز میں۔ انہوں نے یہاں پہ جو یورپی یونین کی ایئر ایسوسی ایشن ہے ان کے ساتھ میٹنگ کی ہے 1 to 1 19 سے لے کے 21 تک، اور ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ PIA پہ پابندیاں ہٹا لی جائیں، جس پہ انہوں نے آمادگی کا اظہار کیا ہے کیونکہ پچھلے کئی سالوں سے وہ وزٹ کر رہے ہیں پاکستان کا، سیفٹی چیک کر رہے ہیں، تمام چیزیں چیک کر رہے ہیں۔ یہ یاد رکھیں 2020 میں جب حادثہ ہوا تھا PIA کا، تو اس وقت یورپی یونین اور انگلینڈ نے بین لگا دیا تھا PIA پہ، پائلٹوں کی ڈگریوں کے ایشو پہ، کہ جعلی پائلٹ جو ہیں وہ PIA میں اس وقت موجود ہیں۔ تو اس پہ کافی زیادہ تسلیاں کروائی گئی ہیں، ویریفیکیشن ہو چکی ہیں، اور بہت زیادہ چانس ہے کہ جلد PIA کو اجازت مل جائے گی، کیونکہ یہ جو میٹنگ ہوئی ہے، یہ فائنل میٹنگ ہوئی ہے، اس پہ جو ہے وہ اظہار کیا گیا ہے کہ اس پہ ہم مطمئن ہیں اور آنے والے وقت میں آپ کو بہت جلد ہم پرمیشن دے دیں گے۔ اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک موجود ہے، کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں اسپین میرج سرٹیفکیٹ پروسیس کے بارے میں۔ بہت زیادہ دوستوں کے کمنٹ آ رہے ہیں کہ پروسیس کہاں تک پہنچا، کیا ہو رہا ہے، کیا سرٹیفکیٹ ملے گا نہیں ملے گا، کتنا اور ٹائم لگے گا۔ اس پہ کافی دوستوں کے کمنٹ ہیں۔ بلا شبہ یہ ایک بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہے، بہت زیادہ لوگ اس کا ویٹ کر رہے ہیں، اور بہت پیچیدگی کے ساتھ اس مسئلے کو حکومت آگے فنش کرنے کے بجائے لے کے آگے بڑھ رہی ہے، کیونکہ ان کے مطالبات نہیں مانے جا رہے جو وہاں پہ کام کرتے ہیں، اور وہ ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی وہاں پہ برا اثر پڑ رہا ہے۔ اس وقت سچویشن جو کی توں ہے، وہی ٹائم پیریڈ لگ رہا ہے،
1.5 سال سے اوپر ٹائم پیریڈ جا چکا ہے، لیکن بے شمار میلز کر رہے ہیں لوگ، بے شمار ڈیمانڈز کر رہے ہیں کہ اس مسئلے کو جلد سے جلد حل کیا جائے۔ بہت زیادہ امید ہے کہ حکومت اس کو پہ بھی ایکشن لے گی اور بہت جلد اس مسائل کو بھی حل کیا جائے گا، کیونکہ رجسٹر و سول ایک ایسا ادارہ ہے جس پہ تمام اداروں کا لیگل پروسیس ڈپینڈ کرتا ہے۔ اگر اس میں پرابلم ہوتی ہے تو تمام ادارے ڈسٹرب ہوں گے، اس وجہ سے حکومت امید ہے کہ بہت جلد اس پہ قابو پا لے گی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بڑی نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ، اللہ حافظ۔